أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، میں سید کاشف خلیل آپ کے ڈیلی ہورسکوپ کے ساتھ حاضر ہوں. آج ایری سے لے کر پائسیس تک آپ کے لیے آج کا دن کیسا رہے گا، ایک جائزہ لیتے ہیں. آج 22 مئی ہے، اتوار کا دن ہے، اور آج ایریز کے حوالے سے سب سے پہلے جات دیکھتے ہیں. آج کے دن آپ کے اخراجات میں کچھ اضافہ ہو سکتا ہے. گھریلو معاملات میں لائف پارٹنر کے ساتھ کسی بات پہ اختلاف رائے پیدا ہونے کا اندیشہ ہے. کاروبار میں نفع بڑھے گا، اور سفر جو آپ کو شہر سے باہر کو کرنا پڑ سکتا ہے، سفر میں کامیابی ملے گی. کوئی رزلٹ اچھا جو آپ چاہ رہے ہیں سفر سے، اگر کوئی وابستہ رزلٹ ہے تو وہ آپ کو مل کے رہے گا. آج سیلز اور مارکیٹنگ سے وابستہ لوگوں کے لیے بہت اچھا دن ہے. ٹورس، آج آپ ذہنی طور پہ مطمئن رہیں گے. آپ جو ٹاسک حاصل کرنا چاہ رہے تھے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے. بلا وجہ سفر کرنے سے آج کے دن گریز کریں. آپ کو آج کے دن جو ہے آپ کو کوشش کرنی چاہیے، اگر آپ آفس میں ہیں چاہے بزنس میں ہیں، جو بھی ڈاکومنٹیشن کرتے ہیں، کوئی ڈیلنگ کرتے ہوئے، آپ اس چیز کو بہت ہی محتاط ہو کے کریں. کسی قسم کی جو ہے غلطی جو ہے وہ یا کوئی دھوکہ دہی آپ کے ساتھ ہو سکتی ہے اس غلطی کی وجہ سے. جمنائی والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن جن لوگوں کی شادی رشتہ کے معاملہ تبھی نہیں ہوئے، اس میں کوئی کامیابی ہو سکتی ہے. آج کے دن کوئی نئی جاب مل سکتی ہے. وہ تمام افراد جو اپنی جاب کی پروموشن کے لیے کوشاں ہیں، آساد راز سے ایفرٹ کر رہے ہیں لیکن پروموشن ممکن نہیں ہو پا رہی، تو ان لوگوں کی پروموشن ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. کینسر، آج سپورٹ جو سرطان، آج کے دن آپ کو کوئی قانونی معاملہ درپیش آ سکتا ہے. کوئی ایسا معاملہ پیش آ سکتا ہے جس میں آپ کو قانونی رائے کی ضرورت ہو، تو کسی ماہر جو ہے وہ قانونی ماہر سے آپ رابطہ کر کے مشورہ کر کے اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں. آج کے دن جاب میں کچھ پروگرس ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. بزنس کے اندر خاص طور پر اگر آپ آج کے دن جو ہے آپ کو غیر متوقع نفع ملتا ہوا نظر آتا ہے. اگر آپ کی جو بھی پروڈکٹ ہے اس کی سیل میں اضافہ ہوگا، آپ نے جو سیلز مارکیٹنگ کی ہوئی ہے اس کا بہت بہترین رزلٹ آپ کو ملتے نظر آتے ہیں. آج کے دن اگر آپ نے اسٹاف کے لیے کوشش ہیں کیونکہ اچھا اسٹاف کی تلاش کر رہے، تو آج آپ کو کوئی اچھا جاب پہ اسٹاف مل سکتا ہے. کینسر، برج سرطان والے، سرطان والوں کے لیے جو ہے اب برج سرطان والوں کے لیے ایک تو یہ ہے کہ آج آپ کو کسی اپنی پسندیدہ شخصیت سے آج ملاقات ہونے کا بھی امکان ہے. لیو والوں کے لیے یہ ہے کہ آج آپ کو گھر سے باہر ہوٹنگ کرنے کا موقع مل سکتا ہے، آؤٹنگ کرنے کا موقع مل سکتا ہے. اب گھر والوں کے ساتھ، فیملی کے لوگوں کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے وہ آؤٹنگ کرنے کا موقع ملتا ہوا نظر آتا ہے. بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں جو خرابی تھی وہ بے دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آج میدے کے امراض کے حوالے سے آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے، کھانے پینے میں احتیاط کی ضرورت ہے. ایسی تمام غذائیں جو آپ کی کھانے پینے آپ کی صحت کو خراب کرتی ہیں ان سے آپ کو بچنے کی ضرورت ہوگی. اس کے بعد ہے ورگو والوں کے لیے یہ کہ آج موڈ خوشگوار رہے گا. آج اسکول لائف یا کالج لائف کے کوئی دوست سے ملاقات ہو سکتی ہے. آج کوئی رشتہ داروں سے بھی کوئی بہتر فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے. لبرا والوں کے لیے یہ کہ آج بیرون ملک سفر میں کامیابی کے امکانات ہیں، اور بری عادات جو اسد راز سے کوئی آپ ختم کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی نشے کی عادت ہے، کوئی سگریٹ نوشی ہے، اسموکنگ ہے، آپ ختم کرنا چاہ رہے ہیں نہیں کر نہیں پا رہے تھے، آج آپ اس کو ختم کرنے کے لیے ایفرٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آج آپ کے اخراجات جو ہے وہ بجٹ سے بڑھ سکتے ہیں. اسکارپیو والوں کے لیے آج مہمانوں کی آمد رفت جاری رہے گی. قرض کی ادائیگی میں آسانی ہوگی. وہ خواتین جو ہاؤس وائفس ہیں ان کے لیے خاص طور پر آج کے دن جو ہے گھر پہ گھر کی تزئین و آرائش کے حوالے سے، گھر کی رینوویشن کے حوالے سے، کچن کی رینوویشن کے حوالے سے آج بہت اچھا دن ہے. آج شاپنگ کی طرف رجحان جو ہے وہ بہت رہے گا. اور آج کے دن جو ہے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بہت بہتر دن ہے. آپ کی اسٹڈی میں جو کم ویکنس آ رہی تھی وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. سیکٹیریس، آج کے دن جو ہے سوشل میڈیا پہ مصروفیت رہے گی. آن لائن بزنس اگر آپ کر رہے ہیں اس پہ نفع حاصل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. آج کے دن آپ کو اپنے ارد گرد کے ایسے لوگوں سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے جو کوئی دھوکہ دہی کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ. اپنے جو بھی ڈاکومنٹیشن، اگر آپ بزنس پارٹنرشپ کر رہے ہیں تو پارٹنرشپ میں آپ جو بھی رولز ہیں ریگولیشنز ان کو پہلے سے طے کر لیں. آج کے دن فلاحی کاموں میں اور سوشل ورک میں مصروفیت آپ کی رہے گی. کیپریکون، صحت پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے آپ کو. ورزش یا واک وغیرہ یا جو بھی جو ناقص غذا ہے اس سے پرہیز کے حوالے سے جو آپ کی روٹین ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. آج تھکاوٹ کی وجہ سے آپ کو جسمانی طور پہ جو ہے وہ تھوڑی سی سر درد کی شکایت ہو سکتی ہے. آج آپ کو ریسٹ کی ضرورت ہوگی.
एक्वेरियस है, आज मिजाज के खिलाफ बहुत सारी बातों पर समझौता करना पड़ सकता है, लेकिन उससे आने वाले दिनों में आपको कुछ बेहतरी के रिजल्ट जो है वो मिलते हुए नज़र आते हैं। आज के दिन जो है वो किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है। पाइसिस, लोग आपकी सलाहितों को पहचान रहे हैं, आपको अप्रिशिएट करेंगे। आप आज जो है बर वक्त और बड़े दुरुस्त फैसले करते हुए नज़र आते हैं। मामला तय करने के हवाले से कोई ऐसे मामला जो बहुत अरसे से पेंडिंग चले आ रहे हैं, आज उनको हल करने में आप कामयाब हो जाएंगे। आज रिश्तेदारों से इख्तलाफात जो है वो किसी बात पे छोटा सा इख्तलाफ पैदा हो सकता है। बिजनेस बढ़ाने के लिए कोई नई प्लानिंग जो है उसमें कामयाबी मिलती हुई नज़र आती। तो ये छोटा सा जायजा था आज के लिए आपका। इसमें आज़म जो है यागानी को है, तमाम जो एरिया से लेकर पाइसिस अफराद हैं यागानियों को बकसरत वेद करें। आज के दिन सदकात में जो है गंदम और चावल का सदका बेहतर है, और आज आपके लकी नंबर 2, 4, 6 है। अगर आप अपना जहचस्त खारा बनवाना चाहते हैं, अपने जहचस्त खारे से अपने मसाइल का हल जानना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने लकी स्टोन हासिल करना चाहते हैं, लकी स्टोन के मतलब जानना चाहते हैं, तो हमारे नंबर आपके पास अवेलेबल हैं, स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहे हैं, रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप उन्हें बहुत सारे किलो बनवाना चाहते हैं, लोहे मुश्तरी, लोहे शाम्स, लोहे तारा, सास तारों की लो, तो तब भी आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रूहानी गाइड टीवी को, ताकि आने वाली वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलती रहे। आप सबसे गुजारिश है कि अल्लाह ताला बेहतर हम सब आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल के लिए जो भी कोई अच्छा कमेंट दें, अच्छे लाइक्स दें, ताकि आप चैनल से आपकी वाबस्तगी जो है और बेहतर होती चली जाए। दुआ करूँ कि अल्लाह ताला आज का दिन हम सब के लिए बेहतरी, कामयाबी, खुशहाली का बाइस बने। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।